کہتے ہیں کہ تاریخ میں پنجاب دا ذاکر کہندا ہے کہ تاریخ میں ایک بڑی غلطی ہو گئی یزیدی فوج سے, مولا حسین کے قتل کو دبا جاتے ہیں لیکن دو بڑی غلطی کر گئے. کون سی بڑی غلطی کر گئے؟ علی اصغر کا سر نیزے پہ لانا چاہتے, سکینہ کے ہاتھ نہ باندھتے. بڑا ظلم کر گئے. تو یہ وہ بیوی ہے امام حسین کی زوجہ کہ جس کی گوگ بھی اجڑ گئی, گود بھی اجڑ گئی, مانگ بھی اجڑ گئی. اب یہ مدینے آ گئی. مدینے آ کر آنے کے بعد اس نے وعدہ کیا لاش پہ آ کے اپنے والی کے, اپنے شوہر کے, کہ اب نہ ٹھنڈا پانی پیوں گی, نہ سائے میں بیٹھوں گی, نہ ٹھنڈا پانی پیوں گی, نہ سائے میں بیٹھوں گی. اور یہی کیا. اور پھر ایک دن مولا امام سجاد ان کے بیٹے نے کہا, اما سائے میں آؤ, ٹھنڈا پانی پیو, کہ علی اصغر کا قاتل مارا گیا. زندہ سے مدینے آ کر بھی سجاد لہو روتے ہی رہے, ماں اصغر کی سورج کے تلے بیٹھی رہی کتنے دن گزرے. مختار نے ایک دن دی یہ خبر, یہ کہہ دو مادر اصغر سے کہ مارا گیا قاتل اصغر دا. اب دھوپ سے شہزادی اٹھیے, سجاد نے آ کر ماں سے کہا, اے اماں اب بیٹھو نہ یہاں, اب ٹھنڈا پانی پی لو ماں, اب سائے میں آؤ اماں. سجا ہائے, جب کہا نا مولا سجاد نے, اماں سائے میں آ, ٹھنڈا پانی پی, کہ علی اصغر تک قاتل مارا گیا. تو بی بی کہتی ہے, بی بی کہتی ہے, سجا کہ تو رت رونا جے چھڑ دے, اگر تو خون کے آنسو رونا بند کر دے میں سائے میں آ جاؤں. تو رت رونا جے چھڑ دے میں بھی تپنو چھڑ جاواں گی. سجا سجا تو رت رونا جے چھڑ دے میں بھی تپنو چھڑ جاواں گی. سجا سجاد سے کہتی ہے, بی بی رو کے کہتی ہے, بی بی مولا سجاد سے کہتی ہے, جملہ کیا ذرا سننا. سجاد ذرا انصاف تے کر, اے حکم نہ دے اصرار نہ کر, یہ سوچ کے ہے پھٹ بے دا جگر, میرا اجڑ گیا ہے بس دا گھر. نت رواں گی ہن دھپ وچ میں, نت رواں گی ہن دھپ وچ میں, دھپ تے ہی مر جاواں گی. سجا سجا تو رت روڑا جے چھڑ دے وے میں بھی دھپ نو چھڑ جاواں گی. سجا بی بی کہتی ہے, عجب جملہ ہے بی بی کا, سننا بی بی کے مصائب کیا ہے. بی بی کہتی ہے, نو کر دے وے میں بھی دپنو چھڑ جاواں گی, کہ مارا گیا قاتل اصغر کا, اصغر تو نہیں ملنے والا, وہ زخمی گلا جلتا جھولا, ناسور ہے میرے سینے کا. تو دل کو پکڑنا چھوڑ دے, تو دل کو پکڑنا چھوڑ دے, میں سائے میں آ جاؤں گی. سجا سجا تو رت روڑا جے چھڑ دے وے میں بھی دکھ نو چھڑ جاواں گی. سجا بی بی کہتی ہے, میرے باپ کہتی ہے, بی بی میرا باپ کہتی ہے کہ جو لاش حسین تے کیتا میں,
جو لاش حسین تے کیتا میں او وعدہ توڑ نبھانا ہے مجبور نہ کر میں کو پتر مڈا میں کو سایا روشن آڑا ہے مک جاوڑ او دو سامیڑے مک جاوڑ او دو سامیڑے جدو چھاویں پتر میں جاوانگی سچا جب حکم دیا مولا امام سجاد نے کیا ماں سائے میں آ ٹھنڈا پانی پی پنجاب کے ذاکر نے پڑھا کہ جب مولا امام سجاد نے کہا اماں میں امام بن کے حکم دیتا ہوں کہ سائے میں آ اور ٹھنڈا پانی پی تو تاریخ میں ہے کہ بی بی نے آٹھ واری اٹھنے کی کوشش کی ہے آٹھ واری اٹھنے کی کوشش کی ہے نوی واری میں ایک پاؤں سائے میں ایک پاؤں دھوپ میں اور روح قفس انصاری سے پرواز کر گئی روح بدن جانے سے پہلے ایک بات کی ہے بی بی نے بی بی کہندی ہے کہ میرے والی تم شاہد رہنا مضبوط ابھی تک وعدہ ہے سائے کی طرف جو لے کے چلا سجاد وہ میرا لاشا ہے زینب میرا شانہ چھوڑ دے زینب میرا شانہ چھوڑ دے میں سائے میں آ جاؤں گی سجا سجا تو رت روڑا جے چھڑ دے میں بھی دکھ چھڑ جاؤں گی سجا شیر پیش کر رہا ہوں عجب مصائب ہیں آخری شیر پیش کر رہا ہوں عجب مصائب ہے کہ جب بی بی کی روح قفس انصاری سے پرواز کی گئی بی بی کی تدفین ہو گئی تو سین زینب مولا امام سجاد سے کہتی ہیں کہ بیٹا سجاد تیری ماں اکثر اپنے پلو میں بندی ہوئی کسی چیز کو کھول کھول کے دیکھتی تھی چھپا چھپا کے دیکھتی تھی ذرا دیکھ تو صحیح کیا ہے ذرا دیکھ تو صحیح کیا ہے قیامت ہو گئی قبلہ قیامت ہو گئی قیامت کے مصائب ہو گئے آپ رو لیے مولا اس کا اجر دے جہاں جہاں میری آواز سنو سنو ہم روتے کیوں ہیں جس وقت مولا امام سجاد رہے بی بی عمر رباب کے مرنے کے بعد جانے کے بعد شہادت کے بعد اس پلو کو کھولا ہے کہ کر دفن رباب کو سینا کھے کہ او دا پلو میں کو کھول وخا او دا پلو میں کو کھول وخا سجاد نے کھول کے جد تکیا گیا زینب دے سنگ او غش کھا کہ پلو وچ چولا اصغر دا پلو وچ چولا اصغر دا نال راک جھولے دیا لاواں دی سچا Yeah.